हमारे प्यारे अजीज़ों, अब वक्त है कि हम अपना ध्यान सोच से एक तरफ रखें और कसरत से अपने दिलों में खुदा के कलाम को बसने दें, क्योंकि जब खुदावन का कलाम होता है, बीज बोया जाता है, वो बेतासीर नहीं लौटता। जो हमारी उम्मीद होती है खुदावन से, वो पूरी होती है। प्रेज़ द लॉर्ड। हम इस हैकल में इकट्ठे हुए हैं, हमने तेरी शफ़क़त पर गौर किया। ऐ खुदा, जैसा तेरा नाम है वैसी तेरी सिताई ज़मीन की इंतहा तक तेरे दाहिने हाथ सदाकत से मामूर हो। प्रेज़ द लॉर्ड। आए हम खुदावन के ध्यान लगाएं और बड़े इज्जत और एहतराम से खुदा के खादम को, खुदा के बेटे को वेलकम करते हैं। वेलकम पास्टर अशर को। खुदावन आपको कसरत से बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सो मच। प्रेज़ द लॉर्ड। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू ऑल। थैंक यू अनीता बेटे, और आप सबका भी शुक्रिया जिन्होंने आज इस आईडी को ज्वाइन किया है। यकीनन इसके ज़रिए खुदावंद हमसे मुखातब होना चाहता है। अभी मैं सोच रहा था कि मैं बपतिस्मे पर मैसेज दूँ या जो कुछ आज हुआ है उसके बारे आप बात ख्याल करें। तो बहुत बड़ी आजमाइश होती है बाज़ का पादरी साहबान के लिए कि क्या करना चाहिए। तो मैंने सोचा, क्योंकि पहले से बताया गया है बपतिस्मे का मैसेज, तो फिर हम बपतिस्मे का ही मैसेज देते हैं। बपतिस्मा होता क्या है, मैं ये चाहता हूँ कि आप ये मैसेजेस जो है ना, इसलिए मैं दे रहा हूँ कि क्योंकि संडे को हम बपतिस्मा क्लास करते हैं, और मैं ये चाहता हूँ कि आप लोगों को ये पता हो कि बपतिस्मा हकीकत में है क्या, और खुदावंद हमसे किस तरह चाहता है कि हम इसमें हिस्सा लें। खुदावंद हमसे क्या तवक्को रखता है, बपतिस्मा है क्या। बुनियादी तौर पर बपतिस्मा ये नहीं है कि मैं पानी के नीचे जाऊं और बाहर आऊं। नो, बपतिस्मा ये है कि आपके अंदर तब्दीली आए। पानी में जाना एक ज़हरी निशान है, लेकिन ज़्यादा ज़रूरी क्या है कि इंसान के अंदर तब्दीली आए। अगर इंसान के अंदर तब्दीली नहीं आई तो उसका बपतिस्मा लेना जो है वो कोई मायने नहीं रखता। जब तक मैं तौबा नहीं करता, अपने अंदर तब्दीली नहीं लाता, तो ये मेरे और खुदा के साथ मेरा रिश्ता है। दूसरी बात, फिर हम पानी के अंदर क्यों लोगों को बेचते हैं, ये ज़हरी निशान है। ये कलीसिया के रूबरू और खुदा के रूबरू इकरार करना है कि जो मेरे अंदर तब्दीली आ चुकी है मैं उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारूंगा। ये है बपतिस्मा। और फिर हम देखते हैं क्या बपतिस्मा नई ज़िंदगी है। अगर बपतिस्मा जो है ये क्या नई ज़िंदगी है, यस। अगर मैंने पुरानी ज़िंदगी को तर्क नहीं किया और नई ज़िंदगी की शुरुआत नहीं की, अगर मेरी पुरानी आदत रही और मैं उन्हीं को अपनाता रहा, जो गुनाह मुझे अच्छे लगते हैं उनको मैं जारी रखता हूँ और दूसरे जो मुझे पसंद नहीं उनको छोड़ देता हूँ, तो बपतिस्मा जो है वो नई ज़िंदगी है। एक दफ़ा पुरानी ज़िंदगी को दफन करना और फिर पानी से बाहर आना और नई ज़िंदगी की शुरुआत करना। ये क्यों बपतिस्मा क्या ज़रूरी है। यीशु मसीह ने आसमान पर जाने से पहले ये फरमाया, लिहाजा बपतिस्मा हर बालिग शख्स के लिए जो ये समझता है कि मुझे बपतिस्मा लेना है, वो अच्छाई और बुराई में तमीज़ करने के काबिल है। शायद मुकम्मल तौर पर नहीं, लेकिन वो यीशु मसीह की कुर्बानी को समझता है और उसके साथ साथ ये भी समझता है कि उसने मेरे लिए निजात का मंसूबा तैयार किया है, तो वो बपतिस्मा उसे ज़रूर लेना चाहिए। अगर आप देखें तो आपको बपतिस्मे की बहुत सी अक़साम नज़र आती हैं। कई दफ़ा पानी छिड़क कर बपतिस्मा दिया जाता है, कई दफ़ा सर पर तेल लगाने से बपतिस्मा दिया जाता है, कई दफ़ा झंडे के नीचे से गुजारा जाता है, कई इसके मतलब मुख्तलिफ तालीमात पाई जाती है। बच्चों को बपतिस्मा देना,
بعض صرف بچوں کو بپتسمہ دیتے ہیں، کہتے ہیں یہ اس کا بپتسمہ ہوا ہے، کچھ بالغوں کو دیتے ہیں، کچھ جیسے میں نے کہا پانی سر پر چھڑکتے ہیں، بعض ماتھے پر سلیب کا نشان بناتے ہیں، بعض جھنڈے کے نیچے سے گزارتے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں وہ پورے غوطے کا بپتسمہ دیتے ہیں۔ یوحنا جب آیا، بپتسمہ یوحنا سے شروع ہوتا ہے، اور یوحنا جب آیا تو اس نے کیا کہا؟ توبہ کرو، repent and be baptized and you will be saved۔ یہ اس کا پیغام تھا۔ ریپینٹنس اس میں مست ہے۔ اب جو توبہ ہے وہ کیا ہے؟ توبہ صرف یہ منہ سے کہنے سے توبہ نہیں ہے۔ میں جب توبہ کرتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں ان اپنے گناہوں پر پچھتاوا ہے، مجھے پچھتاوا، اور اس کے بعد توبہ۔ اگر مجھے پچھتاوا ہی نہیں ہے، میرے گناہوں پر مجھے پچھتاوا نہیں ہے، تو پھر میری توبہ بھی نہیں ہے۔ تو اس لیے صحیح تعلیم جو بائبل کی ہے اس کے مطابق مجھے چلنے کے لیے کہا گیا ہے۔ لفظ بپتسمہ نئے عہد نامے میں 102 بار آیا ہے، استعمال ہوا ہے، اور یہ یونانی لفظ بیپٹوس سے لیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے ڈبونا، غوطہ دینا یا غسل دینے کے لیے اسے استعمال کیا جاتا ہے۔ لہذا بپتسمہ جو ہے، جب اس لفظ کا ترجمہ کیا گیا تو بپتسمے کیونکہ فرق رائج تھے، تو یہ بپتسمہ لفظ جو ہے یہ اردو کا نہیں ہے۔ یہ بیپٹوس سے انہوں نے تھوڑا سا اس کو بگاڑ کے بپتسمہ کر دیا، کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کیسے بپتسمے تو فرق رائج ہو چکے تھے۔ انہوں نے کہا کون سا ہم مانے بھائی، کس طرح کا لفظ استعمال کریں، تو انہوں نے اسی کو استعمال کر دیا۔ افسیوں 4 باب اور اس کی 4 سے 6 آیات پڑھیں گے، اور اس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا کیا کہتا ہے۔ اب اگر کسی کے پاس بائبل ہے، نکالنا چاہتا ہے، تو افسیوں 4 باب اور اس کی 4 سے 6 آیات تک پڑھیے گا پلیز۔ یہاں پر ہمیں بتایا جاتا ہے کہ کتنے بپتسمے ہیں، ہمیں بتایا جاتا ہے کہ کتنے خدا ہیں، ہمیں بتایا جاتا ہے کہ امید کتنی ہے۔ تو آئیے، کسی نے نکال لیا تو پڑھے ذرا افسیوں 4 باب اس کی 4 سے 6 آیات۔ نہیں؟ اوکے، میں پڑھتا ہوں، میرا خیال ہے کسی نے نکالا نہیں ہے۔ ایک ہی بدن ہے اور ایک ہی روح۔ بدن کیا ہے؟ کلیسیا۔ ایک ہی بدن ہے اور ایک ہی روح القدس ایک ہے، بدن ایک ہے، بدن مین کلیسیا ایک ہے۔ چنانچہ تمہیں جو بلائے گئے تھے اپنے بلائے جانے سے امید بھی ایک ہے۔ یہ امید کیا ہے؟ یہ امید یسوع مسیح کی دوسری آمد کی ہے، جب وہ اس زمین پر آئے گا اور ہم سب کو آسمان پر لے جائے گا، نجات کے منصوبے کی تکمیل کی امید۔ پھر وہ کہتا ہے ایک ہی خداوند ہے، یعنی یسوع مسیح ایک ہے، ایک ہی ایمان ہے، ایک ہی بپتسمہ، اور سب کا خداوند اور باپ ایک ہی ہے، جو سب کے اوپر اور سب کے درمیان اور سب کے اندر ہے۔ اب یہاں پر جب وہ کہتا ہے نا ایک ہی بدن، تو آپ کو تو آج 4000 کلیسیاں ملتی ہیں دنیا میں۔ کیا مسیح کا بدن بٹ گیا؟ کہتا ہے ایک ہی روح ہے۔ ٹھیک ہے، ہم مانتے ہیں ایک ہی روح ہے، ہم یہ بھی مانتے ہیں
ایک ہی امید ہے، ہم یہ بھی مانتے ہیں ایک ہی خداوند ہے، ہم یہ بھی مانتے ہیں ایک ہی ایمان ہے، ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ ایک ہی بپتسمہ ہے، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارا باپ ایک ہی ہے، یعنی اسماعیل باپ۔ 7 بار لفظ ایک استعمال ہوا ہے۔ اب جب آپ بدن کی بات کرتے ہیں تو پھر ہم یہ اکثر کہتے ہیں کہ ہاں بھائی کلیسیا کوئی بھی، اس سے کیا فرق پڑتا ہے۔ تو میرے عزیزو، پولس رسول اس بات کی طرف قائل تھا کہ مسیح کا بدن ایک ہی ہے۔ میں کبھی بھی یہ نہیں کہتا کہ کون سی کلیسیا سچی ہے اور کون سی نہیں ہے، یہ آپ کو فیصلہ کرنا ہے۔ آپ بائبل کے متعلق جانتے ہیں اور آپ کو بائبل کا علم بھی ہے، اور بائبل کے مطابق بائبل کے احکامات پر کی پیروی کرنے والا کلیسیا کو بھی مسیح کی کلیسیا کہا جاتا ہے۔ تو جب وہ کہتا ہے ایک ہی بپتسمہ، تو پھر ایک ہی بپتسمہ ہے، زیادہ نہیں ہے۔ ایک ہی خداوند ہے، ایک ہی ایمان ہے، ایک ہی بپتسمہ ہے، تو پھر ہم کیا کریں؟ اتنے بپتسمے آج پاکستان میں کیا پوری دنیا میں رائج ہو چکے ہیں۔ تو میرا اس کے لیے ایک ہی اصول ہے، اور میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی بتاتا ہوں اور اپنی کلیسیا کو بھی بتاتا ہوں۔ اگر آپ ہر کلیسیا کے بپتسمے کا مطالعہ کرنا شروع کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ تو ناممکن ہے، میں کیسے سے سارا کچھ کر سکتا ہوں، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ کیوں؟ آپ تمام کلیسیا کا مطالعہ کریں بپتسمہ کیا ہے، تو پھر آپ کو آخر میں پتہ چلتا ہو وہ یہ تو میری تو عمر گزر جائے گی ہر کلیسیا کے، 4000 کلیسیوں کا مطالعہ کرنا مشکل ہوتا ہے۔ تو میں کیا کہتا ہوں؟ میں یہ کہتا ہوں کہ جیسے مسیح نے کیا ویسے کر لیا کرو، باقی چیزیں چھوڑ دو۔ مسیح نے جس طرح بپتسمہ لیا ہے اسی طرح بپتسمہ لے لو۔ مسیح نے کیا کیا اسی طرح کرو، تو آپ سیف سائڈ پہ ہوں گے۔ یسوع مسیح کا بپتسمہ ہمارے لیے ایک کامل نمونہ ہے۔ متی 3 باب اور اس کی 16 آیت میں لکھا ہے، اور یسوع بپتسمہ لے کر فلپور پانی سے اوپر گیا، اور دیکھو اس کے لیے آسمان کھل گیا، اور اس نے خدا کے روح کو کبوتر کی مانند اترتے اور اپنے اوپر آتے دیکھا۔ آسمان سے آواز کا آنا کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ دیٹ مین کہ جب انسان کی نئی پیدائش ہوتی ہے، جب وہ بپتسمہ لیتا ہے تو آسمان پر خوشی ہوتی ہے۔ آسمان پر خوشی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک اور روح نے خدا کو قبول کر لیا ہے۔ اس لیے مسیح کے نمونہ جو ہمارے لیے سب سے اہم ہے، اسی کو مانتے ہوئے ہم بپتسمہ لیتے ہیں۔ پھر خداوند نے ارشاد اعظم دیا۔ ارشاد اعظم یسوع مسیح کے وہ الفاظ ہیں جو اس نے جانے سے پہلے اپنی کلیسیا کو، اپنے شاگردوں کو سے کہے۔ اس نے کیا کہا؟ پس جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ شاگرد بناؤ، ان کو بپتسمہ دو۔ یہ یسوع مسیح نے آسمان پر جانے سے پہلے لوگوں سے کہا، اپنے شاگردوں سے کہا جو اکٹھے ہوئے تھے۔ تو میرے عزیزو، یہ یسوع مسیح کا حکم ہے میرے لیے کہ دوسروں کو بپتسمہ دیا جانا ضروری ہے۔ بپتسمہ صرف ایک رسم نہیں ہے۔ اس کا آغاز کیسے ہوا؟ یوحنا آیا اور اس نے کہا کہ گناہوں کی معافی کے لیے توبہ کے بپتسمے کی منادی کرتا تھا۔ لوگوں نے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے دریا یردن میں اس سے بپتسمہ لیا۔ وہ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے میں نے تو تم کو پانی سے بپتسمہ دیا، مگر وہ تم کو روح القدس سے بپتسمہ دے گا۔ تو بپتسمے کا آغاز جو ہے وہ کچھ اس طرح ہوتا ہے۔ یوحنا نے شروع کیا، یسوع مسیح نے لیا، شاگردوں نے لیا، اور آج ہم کلیسیا میں اس کو دیکھتے ہیں۔ تو جس طرح یوحنا دیتا تھا، وہ بھی پانی میں، جہاں پانی دریا یردن کے اوپر لے کر جا کر دیتا تھا اور بڑوں کو دیتا تھا۔ یسوع مسیح نے بھی بپتسمہ لیا،
शागिर्दों ने भी इसी तरह का काम किया, और फिर आज कलीसिया क्यों उससे फ़र्क काम करती है भाई? आज कलीसिया उससे फ़र्क क्यों कर रही है? ये मुझे और आपको पता होना चाहिए कि क्यों करते हैं ये। जैसे बाइबल में लिखा है उसके मुताबिक करना चाहिए। यूहन्ना पहला बाब और उसकी 31 आयत में लिखा है, और मैं तो उसे पहचानता ना था, मगर इसलिए पानी से बपतिस्मा देता हुआ आया कि वो इसराइल पर ज़ाहिर हो जाए। तो मुझे और आपको इस बात का पता हो जाना, जो कहता है मैं पानी से इसलिए बपतिस्मा देता हूँ। किसने? उसने कहता है मैं पहचानता नहीं था, जिसने मुझे बपतिस्मे का हुक्म दिया उसने मुझे ये कहा कि ये यीशु मसीह है। तो बपतिस्मे का हुक्म उसको खुदा की तरफ से मिला था, और जो खुदा की तरफ से मिला वो यही हुक्म था कि पानी से बपतिस्मा देना है। ये नहीं कि बच्चों को या उसके या पानी लगाकर या कुछ और। ड्राई यर्दन में वो क्यों पानी बपतिस्मा ड्राई यर्दन में क्यों देता था? बाइबल मुकद्दस में यूहन्ना 3 बाब और उसकी 23 आयत में लिखा है, और यूहन्ना बपतिस्मा देता था क्योंकि वहां पानी बहुत था। तो इससे हमें नहीं पता चलता क्या कि बपतिस्मा किस तरह दिया जाना जरूरी है। इससे आगे हम देखते हैं एक और फिलिप और ख्वाजा की बात आप करते हैं। अमाल 8 बाब और उसकी 38 आयत अगर कोई निकाले तो वो पढ़े प्लीज़। फिलिपस और ख्वाजा का आपको पता है, वो दोनों पानी में उतरे, रथ में बैठे सवारी करके जा रहे थे। खुदा के रूह ने उसको कायल किया कि जाकर इसे जो बात समझ नहीं आई वो इसको समझा, और जब समझाया तो खोजा ने कहा कि मुझे अब पानी बपतिस्मा लेने से कौन सी चीज़ रोकती है। वो रथ से नीचे उतरे और पानी में जाकर उसने बपतिस्मा लिया। ये मुझे क्या बताता है कि पानी ज़रूरी है। अमाल 8 बाब 38 आयत पढ़े जरा प्लीज। 38 या बस उसने रथ को खड़ा करने का हुक्म दिया, और फिलिपस और ख्वाजा दोनों पानी में उतर पड़े, और उसने उसको बपतिस्मा दिया। या थैंक यू। उसने उसको बपतिस्मा दिया, और जब वो निकल कर, लिखा है थोड़ा सा आगे पढ़े, तो जब वो पानी में से निकल कर ऊपर आए तो खुदावंद का रूह फिलिपस को उठा ले गया। मतलब क्या? खुदा की मर्जी के मुताबिक ये तमाम कुछ अंजाम पा रहा। मैसेज जैसे जैसे मैंने कहा कि बपतिस्मा महज एक रस्म नहीं है, इसका तल्लक नई पैदाइश और नजात से है। नई पैदाइश जब कोई नई सिरे से पैदा होता है, यीशु मसीह ने निकोदेमस से कहा, यीशु मसीह ने कहा कि जब तक, मैं तुझसे सच कहता हूँ, जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाहत में दाखिल नहीं हो सकता। तो फिर मैं और आप जब हम दूसरा बपतिस्मे की पैरवी करते हैं तो फिर क्या होता है? पहली बात, बपतिस्मा जो है मसीह में दफन होना और जिंदा होना है। मसीह में दफन होना और जिंदा होना। बाइबल मुकद्दस में रोमियो 6 बाब और उसकी 3 और 4 आयत हम पढ़ेंगे। ये किस तरह मौत, मसीह में दफन होना और नई जिंदगी में चलने का नाम है। तो आइए रोमियो 6 बाब उसकी 3 और 4 आयत पढ़ते हैं। अगर किसी का निकाल लिया तो पढ़े जी। क्या तुम नहीं जानते कि हम सबों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया, उसकी मौत में शामिल होने का बपतिस्मा लिया। बस मौत में शामिल होने के बपतिस्मे के वसीले से हम उसके साथ दफन हुए, ताकि जिस तरह उसकी बाप के जलाल के वसीले से मुर्दों से जलाया गया, उसी तरह हम भी नई जिंदगी में चलेंगे। आमीन आमीन आमीन। मसीह में दफन होना और जिंदा होना और नई जिंदगी में चलना, ये है नई जिंदगी, ये है मसीह के साथ चलना। माँ बाप से नहीं बल्कि नई पैदाइश बपतिस्मे के जरिए होती है।
اور اس پیدائش کو بڑی اہمیت حاصل ہے. پرانے انسان کی موت واقعہ ہو جاتی ہے اور اس کی نئی زندگی شروعات ہوتی ہے. اور ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ خالی قبر پر ایمان یعنی مسیح پر ایمان اس کو قبول کرنا ہے کہ مسیح دفن ہوا، زندہ ہوا اور آج میرے لیے شفاعت کر رہا ہے. دوسری بات، جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں، پہلی بات تو یہ کہ ہمیں یہ جاننا ہے کہ مسیح کے ساتھ مرنا اور اس کے ساتھ زندہ ہونا. دوسری بات، مسیح کو پہن لینا. غلطیوں 3:27-29 آیات ہمیں بتاتی ہے کہ ہم مسیح کو پہن لیتے ہیں بپتسمہ لینے سے. اور تم سب جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا، مسیح کو پہن لیا. تو مسیح کو کس طرح پہن لیتے ہیں؟ جب میں مسیح کو پہن لیتا ہوں تو کوئی میں یہودی نہ یونانی نہ کوئی اور، سب ایک ہو جاتے ہیں، کیونکہ سب جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا وہ مسیح کو پہن لیتے ہیں. مسیح کو پہننا مطلب کیا ہے؟ اس کی راست بازی کو پہن لینا. پھر ہم ابراہیم کی نسل اور وعدہ کے مطابق اس کے فرزند کہلاتے ہیں جب ہم مسیح کو پہن لیتے ہیں. تیسری بات، خالص نیت سے اس کے طالب ہونا ہے. پہلا پطرس 3:20-22 آیات میں لکھا ہے، کشتی جس پر سوار ہو کر 8 جانیں پانی کے وسیلہ سے بچی، اور اسی پانی کا مشابہ یعنی بپتسمہ تمہیں بچاتا ہے. خالص نیت سے لیا گیا بپتسمہ مجھے بچاتا ہے. اس سے جسم کی نجاست دور کرنا مراد نہیں، بلکہ خالص نیت سے خدا کا طالب ہونا مراد ہے. تو بپتسمہ خالص نیت سے خداوند کا طالب ہونا ہے، دیکھا داکھی نہیں. بپتسمہ علیحدگی کی بھی علامت ہے. وہ کس طرح؟ پہلا کرنتھیوں 10:2 آیت پڑھیے گا پلیز. یہاں پر آپ دیکھتے ہیں آزادی اور غلامی سے نجات کی بات کی جاتی ہے. واپسی کا ارادہ جان لے گیا. بپتسمہ مجھے بچا نہیں سکتا لیکن مجھے دنیا سے الگ کر دیتا ہے. پہلا کرنتھیوں 10:2 آیت. 10:2 آیت. سب کے سب. اور سب ہی نے اس بادل اور سمندر میں بپتسمے کا موسیٰ کا بپتسمہ لیا. یا پہلا 10 باب اس کی سب کے سب سمندر میں سے گزرے اور سب نے بادل اور سمندر میں موسیٰ کا بپتسمہ لیا. آزادی اور غلامی سے نجات انہوں نے حاصل کر لی اور انہیں آزادی ملی. بپتسمہ مجھے آزادی دلاتا ہے. کس قسم کی آزادی؟ گناہ سے آزاد کرتا ہے. واپسی کا ارادہ مجھے ترک کر دیتا ہے. جب وہ سمندر میں سے گزرے تو واپسی کا انہیں نہیں سوچنا تھا، انہیں آگے بڑھنا تھا. تو کیا ان کو بپتسمے نے بچا لیا؟ ہرگز نہیں، بلکہ انہوں نے گناہ کیا اور ان کی زندگی، بہت سے لوگوں کی زندگی ختم ہو گئی. بپتسمہ مجھے بچا نہیں سکتا. بپتسمہ مسیحیت میں داخل ہونے کا پہلا قدم ہے. بپتسمہ آخری قدم نہیں ہے. بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ شاید بپتسمہ لینے سے مجھے نجات مل جاتی ہے. ایسا ہرگز نہیں ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں 5ویں بات، راست بازی کو پورا کرنا. جب یونا اس کو منع کرنے لگا، اس نے کہا کہ میں تو خود بپتسمہ لینے کا تو اس سے محتاج ہوں، تو میرے پاس آیا ہے. تو یسوع نے جواب میں اسے کہا اب تو ہونے ہی دے، کیونکہ ہمیں اسی طرح راست بازی پوری کرنا مناسب ہے. راست بازی کو پوری کرنا کیا مطلب ہے؟ میری جو مامی ہے وہ فلپینو ہے، تو اس کے دونوں بھائی جب انہوں نے تعلیم حاصل کی
तो उनका छोटे होते बपतिस्मा हो गया था। जब उनने बाइबल की तालीम ली, बाइबल पढ़ने लगे, बड़े हुए, तो उनके पास कोई पादरी नहीं था। उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा है बपतिस्मा तो कुछ और है यार ये। तो दोनों वो उनके घर के पास समुंदर है, तो वो दोनों गए समुंदर में, और बड़े ने छोटे को बपतिस्मा दे दिया और छोटे ने बड़े को। मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने सही किया, लेकिन उन्होंने ये सोचा कि ये बपतिस्मा सही है, तो ये निजात के लिए ज़रूरी है, इसलिए हमें ये देना। कोई पादरी उनके साथ कांटेक्ट में नहीं था। पादरी थे लेकिन वो दूसरे चर्चेस के थे जो बपतिस्मा बाइबल में लिखा तो उसके मुताबिक नहीं देते थे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिर हम मसीह के बदन में शामिल हो जाते हैं। जैसे मैं पहले बात कर रहा था, मसीह का बदन एक है, और मसीह के बदन में जब हम शामिल हो जाते हैं तो फिर हम और कुछ नहीं रहते, क्योंकि हम सब ख्वा यहूदी हूँ, ख्वा यूनानी, ख्वा गुलाम, ख्वा आज़ाद, एक ही रूह के वसीला से एक बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया। एक बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया, और बदन से मुराद कलीसिया है, और हम सबको एक ही रूह में बुलाया गया। एक कलीसिया जो मसीह का बदन है। और फिर हम देखते हैं ये तंजीम नहीं जिसमें हम शामिल होते हैं, ये कोई कलीसिया नहीं है जिसमें हम शामिल होते हैं। हम मसीह के बदन में शामिल होते हैं, और मसीह का बदन एक है, मेरे अजीजों से ज़्यादा नहीं है। कौन बपतिस्मा ले सकता है? जो खुशखबरी पर ईमान लाए। अमाल 2 बाब और उसकी 41 आयत में लिखा है, बस जिन लोगों ने उसका कलाम कबूल किया उन्हें बपतिस्मा लिया, और उसी रोज़ 3000 आदमियों के करीब उसमें शामिल हुए, जिन्होंने खुशखबरी का पैगाम सुना और उस पर ईमान लाए। कौन बपतिस्मा ले सकता है? पहली बात, जो खुशखबरी पर ईमान लाए वो बपतिस्मा ले सकता है। दूसरी बात, जो तौबा करे। अमाल 2 बाब 37 आयत में लिखा है, पतरस ने उसे कहा कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो रूह कुद्दस इनाम में पाओगे। तौबा ज़रूरी है। पहली बात, खुशखबरी पर ईमान लाना है। दूसरी बात, तौबा करना है। और फिर तीसरी बात कि शागिर्द बनना है। जिस तरह मैंने मत्ती 28 बाब 19 और 20 आयत में लिखा है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से बपतिस्मा दो। तीसरी बात ये कि वो शख्स यीशु मसीह का शागिर्द बने। और फिर एक और बात, जो क्या बच्चों को बपतिस्मा दिया जा सकता है? बहुत से लोग इस बात की गवाही देते हैं कि नहीं भाई, बाइबल में बहुत सी ऐसी आयत लिखी हैं जिसमें हमें यह पता चलता है कि बपतिस्मा बच्चों को दिया गया। पहली अमाल 16 बाब और उसकी 15 आयत है। खुदा परस्त औरत लुदिया लिखा, उसने अपने घराने समेत बपतिस्मा ले लिया। कैद खाना में दरोगा, अमाल 16 बाब और उसकी 33 आयत, उस वक़्त अपने सब लोगों समेत बपतिस्मा लिया। स्तिफनस के ख़ानदान को भी बपतिस्मा दिया गया। आबाद खाना का सरदार कपरस अपने तमाम घराने समेत खुदावंद पर ईमान लाया। अजीज़ों, बहुत से इस हवाले का शायद गलत इस्तेमाल करते हैं। तो घराने समेत ये नहीं है कि बच्चों को भी बपतिस्मा दिया गया। जो मैंने जो पहले आपको बातें बताई उसके मुताबिक बच्चों का बपतिस्मा नहीं हो सकता। ना तो वो इकरार कर सकते हैं, ना वो माफ़ी मांग सकते हैं, ना वो तौबा कर सकते हैं, और ईमान भी नहीं ला सकते। तो क्या बच्चों को इसके बावजूद बपतिस्मा दिया जाता है? यस, दिया जाता है। अमाल 8 बाब 12 आयत में लिखा, जब उन्होंने फिलिप्पस का यकीन किया जो खुदा की बादशाह यीशु मसीह के नाम
کی خوشخبری دیتا تھا تو سب لوگ خواہ مرد خواہ عورت بپتسمہ لینے لگے. یہاں پر لکھا نا سب لوگ، تو سب لوگ مطلب یہ نہیں کہ ہر ایک چھوٹا بڑا، نہیں، کیا کہ یسوع مسیح کے نام کی خوشخبری دیتا تھا، ان نے اس خوشخبری کو قبول کیا، اور بچہ نہ اقرار کر سکتا ہے، نہ معافی مانگ سکتا ہے، نہ توبہ کر سکتا ہے، نہ ایمان لا سکتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ ہونی ضروری ہیں. بپتسمہ کب لینا چاہیے؟ بہت سے لوگوں کو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھائی بپتسمہ مجھے کون سی عمر میں لینا ہے. تو حبشی کھوجا کی میں ابھی بات کر رہا تھا، وہ کہتا ہے کون سی چیز مجھے روکتی ہے. جب اس نے کلام کو سمجھ لیا، بس فلپس نے کہا اگر تو دل و جان سے ایمان لائے تو بپتسمہ لے سکتا ہے. دل و جان سے ایمان لائے تو دل و جان سے ایمان بچہ نہیں لا سکتا. اس نے جواب میں کہا میں ایمان لاتا ہوں کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، تو اس نے اس کو بپتسمہ دے دیا. بپتسمہ لینے سے ہمیں کوئی چیز روک نہیں سکتی. یسوع نے جواب دیا میں تجھ سے سچ کہتا ہوں جب کوئی آدمی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہت میں داخل نہیں ہو سکتا. تو کون سی چیز مجھے خدا کی بادشاہت سے روک سکتی ہے؟ کوئی چیز بھی نہیں. تو بپتسمہ لینا اس لیے بھی ضروری ہے. یہ خدا کا الہی منصوبہ ہے. اور جس طرح موسیٰ نے سانپ کو بیابان میں اونچے پر چڑھایا، اسی طرح ضرور ہے کہ ابن آدم بھی اونچے پر چڑھایا جائے، تاکہ جو کوئی ایمان لائے اس میں ہمیشہ کی زندگی پائے. تو یہ ہے خدا کا منصوبہ. مجھے اور آپ کو اس منصوبے میں شامل ہونا ہے. جب کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو آسمان کی بادشاہت میں داخل نہیں ہو سکتا. آپ